الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا وسندنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الف لام را تلك آيات الكتاب المبين إنا أنزلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا إليك هذا القرآن وإن كنت من قبله لمن الغافلين وقال النبي صلى الله عليه وسلم أنا آخر الأنبياء وأنتم آخر الأمم صدق الله العظيم وبلغنا رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد ہما قسم کی حمد و ثنا اللہ ذات لم یزل لا یزال کی پاک ذات کے لیے صدق کے دل سے لا تعداد مرتبہ درود و سلام امام الانبیاء حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی پاک ذات کے لیے قصص الانبیاء علیہ السلام کے اسباق جمعہ کے بیانات میں چل رہے ہیں گزشتہ جمعہ یہاں پر مناظر ختم نبوت مولانا شاہ عالم صاحب کا جمعہ کا بیان تھا اس لیے ناغا رہا گزشتہ سے پوستہ جمعہ جہاں ہم نے سبق چھوڑا تھا تھوڑے سے اعادے کے ساتھ اس کو پڑھیں گے انشاءاللہ تاکہ ضرورت بھی پوری ہو جائے اور ذہن بھی تازہ ہو جائے قصص الانبیاء علیہ السلام میں ہم واقعات پڑھ رہے تھے حضرت شعیب علیہ السلام کے اور آج کے اس درس میں تقریباً وہ آیات آئیں گی انشاءاللہ جو حضرت شعیب علیہ السلام کی اس تقریر پر مشتمل ہیں جو حضرت شعیب علیہ السلام نے اپنی قوم کے سامنے فرمائی تھی اور شاید میں نے کسی صاحب کا درس میں عرض بھی کیا ہے کہ علماء نے لکھا ہے کہ حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے
حضرت شعیب علیہ السلام کو خطیب الانبیاء کا لقب دیا ہے، اور قرآن مقدس میں جو حضرت شعیب علیہ السلام کی تقاریر کو اللہ نے بیان فرمایا ہے، یعنی اس زمانے میں بھی، آج بھی اور قیامت تک حضرت شعیب علیہ السلام نے جو اصول بیان فرمائے ہیں رہتی دنیا تک وہ رہنمائی کریں گے انسانیت کی، چاہے وہ رہنمائی عقیدے کے لحاظ سے ہو، چاہے اعمال کے لحاظ سے ہو، چاہے معاملات کے لحاظ سے ہو۔ اس لیے کہ علماء نے لکھا ہے کہ یہ مسئلہ عقیدے سے تعلق رکھتا ہے کہ نبوت یہ اللہ کا انتخاب ہوتا ہے، اور اللہ ذوال جلال والاکرام جن کو نبی منتخب فرماتے ہیں وہ عقل کے لحاظ سے، صورت کے لحاظ سے، سیرت کے لحاظ سے، فہم کے لحاظ سے، سمجھ کے لحاظ سے، ہر لحاظ سے پوری دنیا میں ممتاز ہوتے ہیں، اس لیے کہ خدا کے نبی اللہ کا انتخاب ہوتے ہیں۔ نبوت یہ وہبی چیز ہوتی ہے، پہلے بھی کہیں ہم نے پڑھا ہے درس میں، یہ کسبی چیز نہیں ہے، انسان محنت سے نبی نہیں بن سکتا، نبی وہی ہوئے ہیں جن کا انتخاب اللہ نے فرمایا ہے۔ یہاں تک بات سمجھ میں آئی؟ حضرت شعیب علیہ السلام نے اپنی قوم کے آگے صحیح عقیدہ بھی رکھا جس پر انسان کی نجات ٹھہری ہوئی ہے، اور اعمال کو بھی واضح فرمایا کہ اللہ ذوال جلال والاکرام کے بارے میں عقیدہ صحیح رکھو اور اپنے اعمال کو بھی صاف رکھو، معاملوں کو بھی صاف رکھو، معاملات ان میں گڑبڑ نہیں کرو۔ مانا یہ کہ ساری بات کا، حضرت کی ساری تقاریر کا خلاصہ یہ ہے، اللہ کے حقوق بھی ادا کرو اور اللہ کی مخلوق کے حقوق بھی ادا کرو، کسی بھی صاحب حق کا حق ہمارے ذمے نہ رہنے پائے۔ آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ آتی کل ذی حق ان حقا، ہر حقدار کا حق ادا کرو، یہ حضور کا فرمان ہے صلی اللہ علیہ وسلم، اور علماء نے لکھا ہے کہ حق اللہ کا ہے تو وہ بھی ادا کرو، حق اللہ کے کسی بندے یا بندی کا ہے تو وہ بھی ادا کرو، یہاں تک کہ علماء نے لکھا ہے اگر حق اللہ کے بخشے ہوئے اس وجود کا ہے تو بھی ادا کرو، نہ اللہ کا حق ذمہ رہے نہ اللہ کی کسی مخلوق کا حق ذمہ رہے، مخلوق میں پھر دونوں حصے آئیں گے، ہمارا اپنا وجود بھی آئے گا اور سامنے والے بھی آئیں گے، جنہیں حقوق کہتے ہیں۔ ورنہ حقیقت تو یہ ہے کہ جیسے شاید کسی صاحب کا درس میں نے عرض کیا تھا کہ مدرس حرم فرماتے ہیں کہ تہجد کے دو رکعت پڑھنے کوئی مشکل نہیں ہے، وضو کرے انسان پڑھ لے، اشراق کی دو رکعتیں بھی پڑھنے کوئی مشکل نہیں ہے، انسان کا پتہ چلتا ہے حقوق کے وقت، معاملات کے وقت، کہ معاملے پہ وہ انسان کھرا اترتا ہے یا کھوٹا۔ حضرت شعیب علیہ السلام کی قوم میں علماء نے لکھا ہے دونوں بیماریاں تھیں، عقیدے کی بھی آئی اور معاملات کی بھی آئی، عقائد میں بالکل گئے گزرے ہوئے اور معاملات میں بھی بالکل گئے، جبکہ مالی لحاظ سے بھی، میں نے کسی سابقہ درس میں عرض کیا تھا کہ علماء نے لکھا مالی لحاظ سے بھی ٹھیک ٹھاک تھے، بلکہ علماء نے لکھا ہے کہ اس زمانے کے تاجر تھے اور کامیاب تاجر تھے، اور جن وادیوں میں وہ رہا کرتے تھے، علماء تاریخ نے لکھا ہے کہ آج بھی کتابیں پڑھنے سے پتہ چلتا ہے کہ جن وادیوں میں ان کا بسیرا تھا وہ پھولوں سے لدی ہوئی وادیاں ہوتی تھیں، کوئی انسان اگر وہاں آ جاتا تھا دنگ رہ جاتا تھا، مال ان کے پاس، بہاریں ان کے پاس، اس کے باوجود غلط چیزوں میں پڑ گئے۔ اب حضرت شعیب علیہ السلام نے جب بہت سمجھایا تو یہاں تک آگے چلے گئے کہ حضرت شعیب سے کہنے لگے کہ الصلاۃ تأمرک، آپ کی نماز آپ کو یہی حکم دیتی ہے، آپ کی نماز آپ کو یہی سکھاتی ہے، یہ سب خیر ہم پہلے پڑھ چکے ہیں۔ حضرت شعیب علیہ السلام سے جو انہوں نے گفتگو کی، حضرت شعیب علیہ السلام نے ان کو جواب میں ارشاد فرمایا، قال يا قوم ارايتم ان كنت على بينه من ربي
ورزقنی منہ رزقا حسنا. حضرت شعیب نے فرمایا کہ میری بات کو سنو، اگر اللہ کی طرف سے ہم سیدھے راستے پر ہیں، برہان پر ہیں، تو اور اللہ کی طرف سے، قدرت کی طرف سے جو رزق سے نوازا گیا ہے اللہ نے، جو نوازا ہے اللہ نے. اچھا، یہاں پر علماء مفسرین نے لکھا ہے کہ حضرت شعیب علیہ الصلوۃ والسلام، ان کو خلاصہ ہی سنیں، اب وقت نہیں ہے، پہلے بھی درس لمبا ہو رہا ہے. حضرت شعیب علیہ الصلوۃ والسلام کی ان پاک جملوں کا علماء نے دو معنی لکھے ہیں رزق کے حوالے سے. فرمایا، ایک تو یہ رزق جسے آپ اور ہم رزق کہتے ہیں، حضرت شعیب علیہ الصلوۃ والسلام کی بات کا معنی یہ تھا کہ جب قدرت نے اتنے رزق سے نوازا ہوا ہے تو کیا ضرورت ہے دھوکے بازی کرنے کی. ویسے بھی یہ جائز نہیں ہے، یہ تو بالکل پکی بات ہے، طے شدہ بات ہے، لیکن یہ بات تو اور اپیل کر رہی ہے، دو چار کی طرح سمجھ آ رہی ہے کہ جب اتنی نعمتوں سے قدرت نے نواز رکھا ہے تو پھر کیا ضرورت ہے دھوکہ کرنے کی. قال يا قوم ارايتم ان كنت على بينه من ربي ورزقني منه رزقا حسنا. قدرت کی طرف سے ہم سیدھے راستے پر ہیں، یہ اللہ کی عنایت ہے، قدرت نے نعمتوں سے نواز رکھا ہے، رزق سے نواز رکھا ہے. اچھا، بعض اقابر نے فرمایا یہاں عین ممکن ہے کہ رزق سے مراد حضرت شعیب نے نبوت لی ہو، اس لیے کہ علماء نے لکھا ہے رزق کا فقط یہ معنی نہیں ہے جسے آپ اور ہم رزق کہتے ہیں. آپ اور ہم رزق کس کو کہتے ہیں؟ جو کھایا جائے یا پیا جائے، آپ اور ہم اسے رزق. لیکن علماء نے لکھا ہے تحقیق ہے، یہ رزق صرف ان دو جملوں میں بند نہیں ہے، رزق کے اور بھی بہت سارے معنی ہیں. اس لیے علماء نے لکھا ہے یہ عین ممکن ہے کہ حضرت شعیب کی مراد یہاں پر نبوت سے ہو، کہ اگر قدرت نے نبوت بخشی ہے اور اپنی عنایت سے سیدھے راستے پر برہان سے رکھا ہے، وَمَا أُرِيدُ أَنْ أُخَالِفَكُمْ إِلَى مَا أَنْهَاكُمْ عَنْهُ إِنْ أُرِيدُ إِلَّا الْإِصْلَاحَ مَا اسْتَطَعْتُ. حضرت شعیب کے الفاظ دیکھیں، فرمایا کہ جن راہوں سے ہم تمہیں منع کرتے ہیں، سوال نہیں پیدا ہوتا کہ تمہارے پیٹھ کے پیچھے ہم خود ان راہوں پر چلنا شروع ہو جائیں نا. اور ان پاک آیتوں کی تفسیر میں مفتی شفیع صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے لکھا ہے کہ یہ بات علماء نے لکھی ہے کہ جو انسان دوسرے کو نصیحت کرتا ہے یا کسی برائی سے منع کرتا ہے، خدا نہ کرے اگر اچھائی پر خود عمل نہیں کرتا یا برائی کے کہہ کر خود برائی سے نہیں رکتا، اس کی بات میں کبھی بھی نور نہیں ہوتا، اس کی بات اثر ہی نہیں کرتی. صحیح بات ہے غلط بات ہے؟ حضرت شعیب نے فرمایا یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ ہم تمہیں ایک شے سے منع کریں اور تمہارے پیٹھ کے پیچھے وہ ہم خود کرنے لگے. ایسا نہیں، ہاں ہمارا مقصد اصلاح معاشرہ ہے، وہاں تک جہاں تک ہمارے بس میں. یہ میں نے دو اور دو چار کی طرح خلاصہ کر دیا ہے جو علماء نے، ورنہ حضرت شعیب کی یہ تقریر تو حقیقت یہ ہے تقاریر پر مشتمل ہے. ویسے تو نہیں آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت شعیب کو خطیب الانبیاء کا لقب دیا ہے، اور خطیب کی شان کیا ہوتی ہے؟ آپ نے نام سنا ہوگا مولانا یوسف بن نوری رحمت اللہ علیہ، جو فی الحقیقت علامہ تھے. علامہ یوسف بن نوری رحمت اللہ علیہ فرمایا کرتے تھے کہ خطیب وہ ہوتا ہے کہ جو 5 منٹ کی تقریر کو چاہے تو گھنٹے پر پھیلا دے، اور فرمایا خطیب وہ ہوتا ہے جو 1 گھنٹے بھر کی تقریر کو چاہے تو 5 منٹ میں بیان کر دے، خطیب اسے کہتے ہیں. حضرت شعیب تو آپ خود سوچیں کہ جن کو خطیب الانبیاء کا لقب حضور دیں، پھر ان کی تقریر کا کیا کہنا ہو. لیکن خلاصہ بس عرض کر دیا کہ حضرت شعیب نے فرمایا جو تمہیں سمجھا رہا ہوں مقصد کوئی اور غرض نہیں ہے، فقط یہ غرض ہے جو اللہ نے ذمہ داری لگائی ہے اور ذمہ یہ کام لگایا ہے وہ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں تاکہ تمہارے عقیدے بھی صحیح ہوں، تمہارے اعمال بھی صحیح ہوں، اس لیے کہ یہ دنیا آج ہے کل نہیں،
اس لیے اپنا خیال رکھو. فرمایا ہاں ہم وہیں تک تمہیں سمجھا سکتے ہیں جہاں تک ہمارے بس میں ہیں. اور اکابر نے لکھا ہے اس کا بڑا دو اور دو چار کی طرح معنی سمجھ میں آتا ہے. یاد رکھیں خدا کے نبی راستے دکھا سکتے ہیں, کسی انسان کو ان راہوں پر چلا نہیں سکتے. چلنے نہ چلنے کی توفیق وہ قدرت دے گی. صحیح بات ہے غلط بات ہے؟ یہ جملہ آپ کو یاد ہوگا, وما علینا الا البلاغ. اس کا معنی ہے گھر جا کے آپ دیکھ لیں کیا ہے, یہی تو معنی ہے. اور کیا معنی ہے؟ کوئی بات آپ کو بھی سمجھ میں آ رہی ہے میرے دوستو کہ نہیں آ رہی ہے؟ درود شریف پڑھ لیں. اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد و علی آل سیدنا و مولانا محمد و بارک وسلم و صلی علی. وما اريد ان اخالفكم الى ما انهاكم عنه ان اريد الا الاصلاح ما استطعت وما توفيقي الا بالله عليه توكلت واليه انيب. حضرت شعیب نے فرمایا ہاں یہ بات ضرور سن لو, ہم وہی کام کر سکیں گے, اتنا ہی کر سکیں گے جس کی توفیق وہ خدا دیں گے. خدا نہیں چاہے گا تو ہم کچھ نہیں کر سکیں گے. اور آگے حضرت شعیب نے فرمایا ہمارا بھروسہ بھی انہی پر ہے اور ہر معاملے میں ہمارا رجوع بھی اسی کی طرف ہے. یہاں دیکھیں پیغمبر عقیدہ بھی کیسے بنائے جا رہے ہیں ساتھ ساتھ میں, یعنی ہر اس جھول کو اٹھا رہے ہیں کہ جو عقیدے میں بیٹھا ہو, یا ہر اس جھول کو اٹھانے کی کوشش کر رہے ہیں جو اعمال میں بیٹھا ہوا. بھروسہ کس پر کرنا چاہیے؟ اکابر نے ان آیات کے مواقع پر لکھا ہے کہ معنی یہ ہے جو آپ کے اور ہمارے بس میں ہو اس کو کرو, نتیجہ خدا پر چھوڑ دو. اور اسی کو آسان جملوں میں مولانا حق نواز جھنگوی مرحوم فرمایا کرتے تھے کہ صحیح عمل اور صحیح بات کر کے بھروسہ خدا پہ رکھ, خدا پہ کر چھوڑ. یہی معنی ہے. فرمایا صحیح بات اور صحیح کام کر کے نتیجہ خدا پر چھوڑ. دعا کریں کہ اللہ تعالی ہمیں صحیح اعمال کی توفیق بخشیں. ان کی کچھ وضاحت انشاءاللہ اگر اللہ کو منظور ہوا تو حضرت سلیمان علیہ السلام کے واقعات میں آئے گی انشاءاللہ. تو بہرحال اب تو اختصار کریں, آگے چلیں. حضرت شعیب علیہ السلام نے ان کو یہاں تک سمجھایا, اور میں نے پہلے عرض کیا گر کوئی جھول عقیدے میں بیٹھا ہو اس کو بھی اٹھانے کی کوشش کی حضرت نے, اور گر کوئی جھول اعمال میں بیٹھا ہو تو اس کو بھی اٹھانے کی کوشش کی ہے حضرت نے, جو حضرت کے بس میں تھا. اب ان کے نصیب میں ہدایت تھی یا نہیں یہ تو اللہ جانتے ہیں نا. لا الہ الا اللہ. حضرت شعیب علیہ السلام خدا کے ان انبیاء میں ہیں علیہ السلام, جیسے شاید میں نے کسی صاحب کا درس میں بھی عرض کیا تھا, لیکن کچھ حضرات نئے ہیں شاید ان کو یہ بات پوری طرح سمجھ میں نہ آ سکے, میں اس کا صرف تھوڑا سا خلاصہ دوں. حضرت شعیب کی قوم میں علیہ السلام ایک تو عقیدے کا مرض بیٹھا ہوا تھا اور دوسرا لین دین کا, معاملات لین دین اس میں گڑبڑ کر جاتے تھے. یہ ساری تقریر میں حضرت شعیب علیہ السلام ان کو سمجھا رہے ہیں کہ عقیدے کے لحاظ سے بھی کوئی جھول نہ رکھو اور اعمال میں بھی کوئی جھول. وَيَا قَوْمِ لَا يَجْرِمَنَّكُمْ شِقَاقِي أَن يُصِيبَكُمْ. حضرت شعیب نے فرمایا کہ ذرا بات کو سمجھو, میری مخالفت میں ان کناروں پر مت اتر جانا, ان حالات میں مت اتر جانا جس میں پہلی قومیں جن مصیبتوں میں پڑی ہیں, اگر ان پر آئی ہیں تو تم پر بھی آئیں گی. وَيَا قَوْمِ لَا يَجْرِمَنَّكُمْ شِقَاقِي أَن يُصِيبَكُمْ مِثْلُ مَا أَصَابَ قَوْمَ نُوحٍ. حضرت شعیب علیہ السلام نے فرمایا کہ میری مخالفت میں اس نتیجے تک نہ جا پہنچنا کہ جیسے مصیبت پہلی قوموں پر آئی تو تم پر بھی آئے گی. اور پہلی مثال حضرت شعیب نے دی ہے قوم نوح کی کہ جیسے ان پر عذاب آیا اگر تم باز نہیں آؤ گے تو تم پر بھی آ سکتا ہے. صحیح بات ہے یا نہیں؟ وَيَا قَوْمِ لَا يَجْرِمَنَّكُمْ شِقَاقِي أَن يُصِيبَكُمْ مِثْلُ مَا أَصَابَ قَوْمَ نُوحٍ أَوْ قَوْمَ هُودٍ أَوْ قَوْمَ صَالِحٍ. تینوں کو حضرت لے آئے ہیں. فرمایا کہ اگر تم باز نہیں آؤ
تو دیکھو میری مخالفت میں اس حد تک نہ چلے جانا کہ جیسے ان اقوام پر جو عذاب آئے تم پر بھی آئیں گے، جو ان پر مصیبتیں آئی ہیں تم پر بھی آئیں گی، جو ان پر قہر ٹوٹے ہیں تم پر بھی ٹوٹ سکتے ہیں۔ وما قوم لوط منكم ببعید، اب حضرت لوط کو فرمایا قوم لوط تو تم سے کوئی دور نہیں ہے۔ اچھا علماء نے لکھا ہے حضرت کے اس اشارے کا معنی دو طرح سے ہو سکتا ہے، ایک اور دونوں لحاظ سے ہو سکتا ہے، ایک کہ قوم لوط قوم شعیب سے زمانے کے لحاظ سے بھی دور نہیں قریب تھی، اور علاقے کے لحاظ سے بھی دور نہیں قریب تھی، یہ دونوں معنی ممکن ہیں۔ حضرت شعیب علیہ السلام نے فرمایا کہ قوم لوط تو کوئی تم سے دور نہیں ہے، انہی کو دیکھ لو، انہوں نے جب اللہ کی بات کی نافرمانی کی تو کیا نتیجہ نکلا ہے وہ سب ہم پڑھ چکے ہیں۔ یہاں تک حضرت شعیب کی بات سمجھ میں آئی؟ اچھا ایک بات چلتے چلتے سنیں، علماء نے لکھا ہے یہ بات صرف حضرت شعیب کے اس زمانے تک نہیں ہے، اگر وہ اقوام یا حضرت شعیب کی قوم خدا کے پاک فرامین کے نافرمانیاں کر کر برباد ہو سکتی ہیں تو پھر آپ اور ہم بولو نا، ہمیں کھلی چھٹی ہے۔ ہاں یہ اپنا یاد رکھا کریں کہ یہ وہ اکابر فرماتے ہیں نا کہ صدقہ ہے محمد الرسول اللہ کی دعاؤں کا، کہ یہ پوری امت تو لپیٹ میں نہیں آئے گی لیکن افراد تو آ سکتے ہیں یا نہیں، بولو، افراد تو آ سکتے ہیں۔ اس لیے اپنے عقیدوں کا بھی خیال رکھو اور اپنے اعمال کا بھی خیال رکھو، رکھنا چاہیے یا نہیں۔ اور آگے حضرت فرما، اور دیکھیں پیغمبر ہے نا، بات میں کسی لحاظ سے بھی میزان اوپر نیچے نہیں ہونے جا رہا، ہر لحاظ سے پیغمبر میزان کو برابر رکھتے ہیں۔ حضرت شعیب نے آگے واستغفروا ربکم ثم توبوا الیہ، فرمایا اپنے رب سے اپنے گناہوں کی بخشش مانگو، مانا یہ خدا نہ کرے اگر نافرمانیاں ہو گئی ہیں تو توبہ کا دروازہ اب بھی کھلا ہے، اب بھی آ جاؤ، دیر کوئی نہیں ہوئی ہے۔ بلکہ اکابر فرماتے ہیں ہمارے اور آپ کے آنے میں دیر ہو سکتی ہے، اس رب کے راضی ہونے میں دیر نہیں ہو سکتی۔ واستغفروا ربکم ثم توبوا الیہ، اسی کی طرف توبہ کرو، اسی کی طرف رجوع کرو۔ اب حضور نے بھی فرمایا کہ توبہ کا دروازہ کھلا ہے، اس وقت سے پہلے پہلے توبہ کا سبق حضور نے دیا ہے، وہ وقت چاہے وہ غرغرے کی صورت میں آئے یا چاہے اس در توبہ کے دروازے کے بند کرنے ہونے کی صورت میں آئے۔ انبیاء کا سبق یہ ہے کہ ان دروازوں کے اور ان مرحلوں کے آنے سے پہلے پہلے توبہ کرو، تب توبہ کا اعتبار ہے۔ اس لیے بالکل مایوس ہونے کی ضرورت کوئی نہیں، بلکہ علماء نے لکھا ہے شیطان ابن آدم کے دل میں مایوسیاں پیدا کرتا، او اتنا گناہ یہ وہ، نہ، مولانا اشرف علی تھانوی رحمت اللہ علیہ لکھتے ہیں آپ اور ہم اگر بہت بھی گناہ کر لیے ہیں، آپ کے اور ہمارے گناہوں کی ایک حد ہے، اس پاک ذات کی بخشش اور رحمت کی کوئی حد نہیں ہے، مایوس نہ ہو۔ وہ تو خود جب فرما گئے لا تقنطوا من، تو پھر تو بات ہی ختم ہو گئی جب وہ خود ذات فرما رہی ہے کہ ہماری رحمت سے۔ اور حضرت یعقوب نے کیا فرمایا تھا، وہ تو آپ پڑھ چکے ہو نا، کہ اس پاک ذات سے مایوس صرف کافر ہوا کرتے ہیں، یا آپ بھول گئے، حضرت یعقوب نے کیا فرمایا تھا اپنے بیٹوں سے کہ اس پاک ذات سے مایوس صرف کافر ہوتے ہیں۔ اس لیے حضرت شعیب علیہ السلام بھی اپنی قوم سے فرما رہے ہیں کہ یہ نہیں گھبراؤ کہ اب تک یہ وہ جو ہو اگر گناہ ہو گئے ہیں تو توبہ کا دروازہ بھی تو کھلا ہوا ہے۔ واستغفروا ربکم ثم توبوا الیہ، فرمایا بخشش مانگ لو اللہ سے، اللہ تعالی سے جب تم توبہ کرو گے، بخشش مانگو گے، رجوع کرو گے، چھپ جاؤ گے، تو مدرس حرم فرماتے ہیں کہ اس پاک ذات کی درگاہ کی شان یہ ہے جتنے جھکتے جاؤ گے اتنے ہی اٹھتے جاؤ گے۔ ان ربی رحیم ودود، یہاں پر آیت ختم فرمائی حضرت شعیب علیہ السلام کی تقریر کی اس مرحلے پر، فرمایا ان ربی رحیم ودود، فرمایا ہمارا رب وہ ہے جو رحیم بھی ہے ودود بھی ہے۔ رحیم کا معنی تو آپ جانتے ہو نا، کئی بار سن چکے ہو، ودود کس کو کہتے ہیں؟
علماء نے لکھا ہے ودود اس ذات کو کہتے ہیں کہ انسان سے گناہ ہو جائے اور انسان آ جائے اور کہہ دے اللہ مجھ سے غلطی ہو گئی، مجھ سے قصور ہو گیا، آپ معاف کر دیں. علماء نے لکھا ہے جب بس انسان کے اتنے کہنے کی دیر ہے، اللہ تعالیٰ نہ صرف یہ کہ معاف کر دیں، معاف کرنے کے بعد اپنے اس بندے سے محبت کرنے لگتے ہیں، اس کو ودود کہتے ہیں. آپ جا کے معنی پڑھ لو. اور میں نے پہلے کہا ویسے تو نہیں آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت شعیب کو خطیب الانبیاء کا لقب دیا ہے. صفات دیکھیں حضرت شعیب قوم کے آگے کون سی لائے ہیں، ان ربی، رب کی بھی لائے ہیں، ان ربی رحیم ودود، فرمایا وہ بے انتہا بخشش کرنے والے ذات ہیں جن کو یعنی کیا شان پیغمبر. اور آگے فرمایا ودود وہ ایسی ذات ہے کہ جو معاف نہ صرف یہ کہ معاف کرتی ہے، معاف کرنے کے ساتھ ساتھ محبت کرتی ہے. بس دیر جو کچھ ہے نا ہماری طرف سے، صحیح بات ہے غلط بات ہے، بولو اور بولو تو صحیح، تو توبہ کرو گے یا نہیں کرو گے، اور بولو تو صحیح. اس لیے قاری عبدالحی عابد صاحب رحمۃ اللہ علیہ ایک سبق ہمیں پڑھایا کرتے تھے، جب حضرت درس دیا کرتے تھے تو حضرت فرمایا کرتے تھے، وہ صرف میرے لیے نہیں سب کے لیے، حضرت فرمایا کرتے تھے 24 گھنٹے کی زندگی میں جہاں اللہ تعالیٰ آپ کو توفیق دیں فرض نماز وغیرہ پڑھنے کی، تو کوشش کیا کرو 24 گھنٹے میں 2 رکعت صلاۃ التوبہ کی نیت سے بھی پڑھ لیا کرو، اور ان کے بعد کہہ دیا کرو، ہاتھ اٹھا کے اپنی زبان میں کہا کرو کہ اللہ ہم سے جو گناہ ہو گئے آپ سے معافی مانگتے ہیں، آپ معاف کر دیں. حضرت فرمایا کرتے تھے یہ کہنے کی دیر ہے، اللہ تعالیٰ اسی لمحے معاف کریں گے. شرط یہ ہے ہم کچھ کریں تو صحیح، ورنہ ہم جہاں پڑھے پڑھے، ورنہ جو ہے اپنا آپ کو یاد ہوگا کہ خدا کے ایک نیک دل ولی، ابھی میں پورا واقعہ تو نہیں عرض کروں گا، لیکن خدا کے ایک نیک ولی کا وہ خلاصہ مجھ سے بہتر آپ کو یاد ہے کہ ایک خاتون کے کو انہوں نے پیسے دیے، وہ بیچاری بس وہ قصب والا حال تھا، لیکن اللہ تعالیٰ رحم فرمائے. اچھا اب جب انہوں نے بھی پیسے دیے تو ظاہر بات ہے وہ وقت انہوں نے اس کا خرید لیا، وہ کہنے لگی کہ اس وقت سے اس وقت تک جو آپ کہیں گے میں وہ کروں گی. انہوں نے فرمایا ٹھیک ہے. اچھا حضرت کے کندھے پر ایک چادر تھی یا پاس جانے میں بچھا دی، فرمایا جا کے نہا کراؤ. اچھا وہ جب نہا کرائی غسل کر کرائی، حضرت کہنے لگے وہ بھی بیچاری حیران تھی کہ بزرگ کیا کر. اچھا حضرت نے فرمایا یہاں کھڑی ہو جاؤ، مصلی پر کھڑی ہو گئی. یہ انشاءاللہ حضرت مسیح علیہ السلام کے واقعات جب پڑھیں گے تو پوری تفصیل سے سناؤں گا، ابھی صرف خلاصہ سن لیں کہ یاد آ گیا. اچھا جب وہ کھڑی ہو گئی تو اقابر نے لکھا ہے کہ وہ نیک دل ولی نے ہاتھ اٹھائے، فرمایا اللہ میاں یہاں تک میرا کام تھا، آگے تیرا کام ہے. اچھا اب وہ جب اکابر نے لکھا ہے کہ وہ جب خاتون پہلے تو پڑھتی رہی نا، لیکن نماز میں سجدہ وہ مقام ہے کہ حضرت مجذوب فرمایا کرتے تھے کہ جب میں اس پیشانی کو جھکا کے زمین پہ لگا دوں اسی زمین کو آسمان کر دوں. اس لیے کہ انسان تو تبھی اٹھتا ہے نا، اور حضور نے کیا فرمایا کہ پاک خدا کی ذات کے انسان سب سے زیادہ قریب کب ہوتا ہے، بولو. اس لیے جب وہ اقابر نے فرمایا پہلے تو پڑھتی رہی، لیکن جب جیسے ہی سجدے میں گئی نا اب کیفیت تاری ہوئی، جب کیفیت تاری ہوئی تو اب گناہ اپنے وہ یاد تو آئے نا، لیکن یہ جو آنسو گناہ کے احساس سے نکل جائے نا، اقابر نے لکھا ہے یہ ایک آنسو اتنا قیمتی ہے کہ دوزخ کی بھڑکتی آگ جس کے بارے میں حدیث بتاتی ہے کہ اس دنیا کی آگ سے 70 گنا زیادہ تپش رکھتی ہے، ایک آنسو اس کو بجھا کے رکھ دیتا ہے. اس لیے وہ اچھا وہ جب لیٹ گئے سجدے میں گئی نا وہ کیفیت آئی. بعض اقابر نے ان کے جملوں کا بڑا عجیب معنی لکھا ہے کہ گھر میں اپنا اقابر نے لکھا ہے کہ جب وہ سجدے میں گئی اور وہ کیفیت تاری ہوئی، اور بعض اقابر نے ان جملوں کو اپنی منہج پر بیان کیا ہے کہ گر تو نے میرا مقدر نہ بد، یہ معنی ہے یاد رکھیے گا، مفہوم ہے، گر تو نے میرا مقدر نہ بدلا بتا پھر یہ کامل نظر کس لیے ہے، اگر تو نے میرا مقدر نہ بدلا بتا پھر یہ کامل نظر کس لیے ہے، اگر یوں ہی لوٹ جائے
اس کا بقایا تتمہ انشاءاللہ حضرت مسیح علیہ السلام کے واقعات میں آئے گا. کہنے کا مقصد صرف یہ ہے کہ اکابر نے یہ اسباق لکھے ہیں کہ دعا کیا کریں کہ اللہ تعالی ہمیں بھی یہ دل نصیب فرمائے. توبہ کرو گے یا نہیں؟ یہ دیکھیں نا، یہ اکابر کے سکھائے ہوئے تو اسباق ہیں، یہ تو اپنی طرف سے تھوڑے کہہ رہے ہیں. کہ یعنی اکابر نے فرمایا، وہ بیچاری قصبی تھی لیکن اس کا حال یہ جب طاری ہوا تو دل سے جو ندا نکلتی ہے نا، وہ قدرت سنتی ہے اور ضرور سنتی ہے. اگر تو نے میرا مقدر نہ بدلا، بتا پھر یہ کامل نظر کس لیے ہے. وہ پاک ذات کی تو نظر ہے کہ اکابر نے فرمایا، ایک بار اس پاک ذات کے در پر آ کر تو دیکھو، جھک کر تو دیکھو. جتنا ہی اس پاک ذات کی درگاہ پہ جھکتے جاؤ گے اتنے ہی اٹھتے جاؤ گے. لیکن سچے دل سے توبہ کرو، میں بھی اور آپ بھی. اچھا ایک آخری بات عرض کروں، یہ قصص الانبیاء تو انشاءاللہ چلتا رہے گا، کوئی بات ہمارے پلے بھی تو پڑے نا. لیکن ایک بات ذہن میں رکھیں، اگر خدا کے حقوق ذمے ہیں ان کو بھی ادا کرو. توبہ کی دو قسمیں ہیں، ایک اجمالی توبہ ہوتی ہے، یا اللہ مجھے معاف فرمائے، یہ اجمالی توبہ ہے. ایک تفصیلی توبہ ہوتی ہے کہ توبہ کے بعد جو حقوق خدا کی پاک ذات کے ذمے ہیں وہ بھی ادا کرو، اور خدا کی پاک مخلوق کے ہیں تو ان کو بھی ادا کرو. اجمالی توبہ سے تفصیلی توبہ ادا نہیں ہوتی، یاد رکھیے گا. اس کا کیا معنی ہے؟ اگر آپ کے ذمے فجر کی دو رکعتیں رہتی ہیں، اجمالی توبہ سے گناہ معاف ہوگا، وہ دو رکعتیں ساقط نہیں ہوں گی. وہ تب ہی ہوں گی جب آپ ان دو رکعتوں کو قضا کریں گے. اور یاد رکھیں، یہاں کی دو رکعتیں قضا ہوئیں، آپ کو قدرت حرم لے گئی، حرم میں آپ نے اگر ساری نمازیں جماعت کے ساتھ پڑھ دیں، نوافل پڑھتے رہے، یہ دو رکعتیں ان سے ادا نہیں ہوں گی. کب تلک؟ قضا نہیں کریں گے. اور جن کسی خدا کے بندے کا حق اپنے ذمے ہے، وہ بھی اجمالی توبہ سے ادا نہیں ہوگی. میں نے تو توبہ کر لی، نہیں، وہ ادا کرنا پڑے. گناہ معاف ہو جانا الگ بات ہے، حقوق ذمے سے ساقط نہیں ہوتے. یہ حضرت تھانوی نے لکھا ہے رحمت اللہ علیہ. اور حقوق میں صرف آپ اور میں مسلمان نہیں ہوں گے، یہ بھی ہوں گے، یہ بھی، ان کا بھی اگر حق ذمے ہیں ادا کرو. یہ آنکھیں بند ہونے سے پہلے کر جاؤ. اور ایک آخری بات، اگر ناراض نہ ہو تو، قاری عبدالعیاب صاحب رحمۃ اللہ علیہ توبہ جب کروایا کرتے تھے، اگر ہاتھ تھوڑے سے میرے ساتھ اٹھا لیں تو حضرت یوں فرمایا کرتے، آپ بھی کر لو، ہاتھ میں کچھ آیا؟ حضرت پوچھا کرتے تھے، ہاتھ میں کچھ آیا؟ فرمایا، جن کے چہروں پہ ہے تو وہ تو آگے ہوگا، باقی وہ بولو تو صحیح. تو بہرحال میں کوئی زیادہ سخت الفاظ تو نہیں کہتا، لیکن نوجوان جو ہیں کوشش کریں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت پر عمل کریں. یہ حکمن واجب ہے، حضور کی سنت ہے یہ. لیکن اس سنت کا وہ معنی نہیں ہے جس میں آپ کو اختیار ہو، اس میں انسان کو اختیار نہیں. میں آپ سے پوچھتا ہوں، عشاء کی کتنی رکھتے ہیں؟ نو ہے نا ضروری، چار عشاء کے فرض ہیں، ان میں اختیار ہے؟ بولو، دو سنتوں میں اختیار ہے، تین وطروں میں اختیار ہے؟ وہ پڑھنے ہی پڑھنے ہیں، علماء نے لکھا ہے یہ واجب کے درجے میں، اس میں انسان کو اختیار نہیں ہے. اچھا ایک چیز یہ تو نوجوان بھی خیال رکھیں، اور اپنا مولانا ادریس کاندھلوی رحمت اللہ علیہ گزرے ہمارے ملک میں، دعا کریں اللہ تعالیٰ ان کی قبر پہ کروڑوں رحمت نازل فرمائیں. ہم میں نے ان کی قبر کی زیارت کی جا کر، وہ بھی ایک لمبا قصہ ہے، کبھی آپ کو سناؤں گا. ہم نے اپنے استادوں سے سنا ہے کہ ہمارے ملک میں یہ وہ شخصیت گزری ہیں جو پوری بخاری کی حافظ تھی. حضرت نے سیرت مصطفیٰ میں غالباً لکھا ہے صلی اللہ علیہ وسلم کہ فرمایا، جو بڑی عمر کے ہو جاتے ہیں نا لیکن حضور کی یہ سنت نہیں رکھتے، حضرت نے ان پر حیرانگی کا اظہار کیا ہے. صحیح کیا ہے غلط کیا ہے؟ کیوں؟ حضرت نے فرمایا، اب اس کے آپ دیکھیں نا، پہلے پیدائش ہوتی ہے، پھر لڑکپن ہوتا ہے، پھر نوجوانی ہوتی ہے، پھر جوانی ہوتی ہے، اور پھر بولو تو صحیح، اور بڑھاپے کے بعد، بڑھاپے کے بعد. اور مدرس حرم نے فرمایا ہے نا، حقیقت تو یہی، وہ تو مجھ سے بہتر آپ کو یاد ہوگا، امیر صاحب مدرس حرم فرماتے ہیں، اور عجیب جملے فرمایا کہ جو جا کے نہ آئی وہ جوانی دیکھی، اور جو آ کے نہ کبھی گیا وہ بڑھاپا دیکھا. رکھو گے یا نہیں؟ وما علینا الا البلاغ المبین. سنتیں پڑھ لو، میری باتیں تو ختم ہوتی نہیں.